আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু। ইন্নাল হামদুলিল্লাহ নাহমাদুহু ওয়া نستাইনু মা ইয়াহদিহিল্লাহু ফালা মুযিল্লালা ওয়া মা ইউযলিলু ফালা হাদিয়ালা ওয়া আশহাদু আল্লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু ওয়াহদাহু লা শারীকা লা ওয়া আন্না মুহাম্মাদান আবদুহু ওয়া রাসূলু। ইয়া আইয়ুহাল্লাযীনা আমানু তাকুল্লাহা হাক্কা তুকাতি ওয়া লা তামুতুন্না ইল্লা ওয়া আনতুম মুসলিমুন। ইয়া আইয়ুহান্নাসু তাকু রাব্বাকুম আল্লাযী খালাকাকুম মিন নাফসিন ওয়াহিদা ওয়া খালাকা মিনহা যাওজাহা ওয়া বাসা মিনহুমা রিজালান কাসীরা ওয়া নিসাআ واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد। मोहतरम नाज़रीन किराम, मैंने सूरह निसा सूरह नंबर 4 की आयत नंबर 32 आप लोगों के सामने पढ़ी है। इस मुनासिबत से मेरी तकरीर का उन्वान है हसद की आग। नाज़रीन किराम, आज मैं दिल की एक ऐसी बीमारी का तस्करा आपके सामने करना चाहूँगा कि आदमी अपने दिल में रखता है और उसकी आग ज़ाहरी तौर पर नज़र आती है। हसद वैसे ही एक आग है और आज की तकरीर है हसद की आग। तो नुकसानात कितने हैं, आदमी अपने समाज के अंदर रहता है, देखता है, हसद क्या है आप गौर करें देखें। किसी की इज्जत है, किसी को शोहरत मिली हुई है, किसी को दौलत मिली हुई है, तो दूसरा आदमी क्या सोचता है कि इसकी इज्जत ख़त्म हो जाए, इज्जत मलियामेट हो जाए, दौलत ख़त्म हो जाए और मुझे दौलत मिल जाए, इज्जत मुझे मिल जाए, तो अंदर ही अंदर वो उसके ख़िलाफ़ सोचते रहता है, प्लान करता है। और अगर किसी भाई को तकलीफ़ हो तो वो खुशी महसूस करता है। तो आज मैं उस बुराई का तस्करा आपके सामने करूँगा। हम में से अक्सर भाई, ज़्यादातर भाई इस बुराई में मुब्तला हैं। ये बीमारी किसी के अंदर भी हो सकती है, मर्द के अंदर भी है, औरत के अंदर भी है। आप किसी की नेमत देखिए, कोई खूबसूरत है, कोई सीरत में अच्छा है, भाई नेकी के लिए तो हसद कर सकते कि भाई वो ज़्यादा खर्च कर रहा है तो मैं भी करूं, लेकिन ऐसा जज्बा कम है। हसद का माना यहाँ रश्क होगा, गिप्ता यानी रश्क करना, वो दे रहा है तो मैं भी दूं, ऐसा होना चाहिए। लेकिन हसद वो कि सामने वाले की नेमत ख़त्म हो जाए और मुझे नेमत मिल जाए और सामने वाला रोड पर आ जाए, इस्लाम के अंदर ये मना है। तो आज की तकरीर में जानने की कोशिश करेंगे और दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला हम लोगों के दिलों से हसद को ख़त्म कर दे, सीने को कीने से अल्लाह पाक कर दे। ज़ोर से बोलिए आमीन। जो कोई भी हसद करता है, जलेसी यानी सामने वाले की नेमत को अल्लाह ख़त्म कर दे और उसे अल्लाह दे दे, ये सही नहीं है। आप गौर करें, अल्लाह ताला ने हर एक को उसके हिसाब से दे दिया है। आप गौर कीजिए, आपके हिसाब से अल्लाह ने आपको दिया, मेरे हिसाब से अल्लाह ने मुझे दिया, किसी मर्द को अल्लाह ने अलग दिया, किसी औरत को अल्लाह ने अलग दिया, सबको अल्लाह ताला ने दे दिया। और एक बात और, अल्लाह से जो मांगा है अल्लाह ने दे दिया है। जब अल्लाह ने दे दिया है तो फिर मसला क्या। एक आयत है सूरह इब्राहिम सूरह नंबर 14 आयत नंबर 34, व आताकुम मिन कुल्ली मा सअलतुमू, और तुम लोगों को अल्लाह ने दे दिया जो तुम लोगों ने अल्लाह से मांगा। अब देखिए अल्लाह से क्या मांगा और अल्लाह ने क्या दिया, गौर करने की बात है। वइन तउद्दु निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, और तुम अल्लाह की नेमत को शुमार करना चाहो, गिनना चाहो तो गिन ही नहीं सकते हो। इन्नल इंसाना लगलूमुन कफ्फार, और इंसान बड़ा जालिम है, बड़ा नाशुकरा है। सूरह नहल सूरह नंबर 16 आयत नंबर 18, वइन तउद्दु निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, और तुम अल्लाह की नेमत को गिनना चाहो, शुमार करना चाहो तो गिन नहीं सकते हो, शुमार नहीं कर सकते। इसलिए हमें और आपको किसी से तो हसद करनी ही नहीं चाहिए, सामने वाले की नेमत को ख़त्म करने के लिए दुआ ही नहीं करनी चाहिए, दिल के अंदर वो हसरत रखनी ही नहीं चाहिए। लेकिन ये हसद
ये बीमारी ज़्यादातर लोगों में, इल्ला माशाल्लाह बहुत कम लोग हैं जो बचे हुए हैं। ऐसा नहीं है कि ये बीमारी सिर्फ जाहिलों में है, पढ़े लिखे लोगों में भी है, जानकार लोगों में भी है, सीनियर जूनियर से जलता है, कोई मौली साहब दूसरे मौली साहब से जलते हैं। अच्छा, वो उतना आगे बढ़ गया तो उसकी बुराई बयान करते हैं, अरे वो तो कुछ नहीं है, मैं ही सब कुछ हूँ। यानी लोगों को सिर्फ अपनी ही चीज़ समझ में आती और दूसरे की चीज़ को हकीर जानते हैं। हौसला अफजाई है ही नहीं। आप हर चीज़ में देख लीजिए, हर मकाम पे देख लीजिए, एक मालदार दूसरे मालदार से जल रहा है, एक औरत दूसरे औरत से जल रही है, एक पड़ोसी दूसरे पड़ोसी से जल रहा है, हसद, अरे सामने वाले का घर तैयार हो गया, हसद की आग। पहले क्या था, कुछ नहीं था, कब बर्बाद हो जाता, कब रोड पर आ जाता। गांव, घर, देहात, शहर, हर जगह लोग इस बीमारी में मुब्तला हैं और उसका नाम बहुत चल रहा है। कभी भी उसी का नाम होता है, हमारा नाम तो कुछ होता ही नहीं। मस्जिद का मैं मुतवल्ली हूँ, भाई मौली साहब मुतवल्ली नहीं है, लेकिन एक आम बात, लोग पूछते हैं इमाम साहब कहाँ हैं, तो कुछ मुतवल्ली को लगता है अरे मस्जिद का मुतवल्ली मैं हूँ तो मेरा नाम नहीं लिए, इमाम साहब का नाम ले लिए, तो ठीक है तो हटा देने का। मदरसे के अंदर गए, फलाने मौलाना है, तो जिम्मेदारी से पूछ लिया। अब जिम्मेदार को लगता अरे मेरा नाम नहीं लिया और उसका नाम ले लिया, चलो निकाल दो। एक नेमत अल्लाह ने किसी को दे रखा है, लेकिन हम में से कुछ भाई ऐसे हैं जो ये चाहते हैं कि वो नेमत ख़त्म हो जाए। अगर हसद की बीमारी, जिलेसी, नेमत को सामने वाले की ख़त्म करने के लिए दिल में दुआ और आरजू और तमन्ना हो तो ये चीज़ सही नहीं है। अल्लाह ने किसी को दिया है तो अल्लाह बेहतर जानता है कि उसको देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए। अगर कोई हसद करता है, जलन करता है, तो वो अल्लाह की तकसीम से राज़ी नहीं है और वो अल्लाह के ऊपर जल रहा है, तो जो अल्लाह से जलेगा अल्लाह उसको जला देगा। भाई अल्लाह ही नाम देने वाला है, अल्लाह ही इज्जत देने वाला है, अल्लाह ही शोहरत देने वाला है, तो अगर हम किसी से जलेंगे तो गोया कि हम अल्लाह से जल रहे हैं, नऊज़ु बिल्लाह। जो अल्लाह से जलेगा अल्लाह उसको जला देगा, अल्लाह की तकसीम पर वो राज़ी नहीं है। माल के सिलसिले में अल्लाह ने क्या कहा, अल्लाह यफ़सुतुर रिज़्क लिमन यशा व यक़दिर, सूरह राज सूरह नंबर 13 आयत नंबर 26। अल्लाह जिसके लिए चाहता है रोज़ी को खोल देता है और जिसके लिए चाहता है तंग कर देता है। किसी को मालदार बनाता है, किसी को गरीब बना देता है। जो लोग रोड पर थे उसको महलों में अल्लाह ने उठा लिया, जो महल में रहने वाले थे अल्लाह ने उसको रोड पर ला के खड़ा कर दिया। قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 26۔ کہہ دیجئے اے اللہ بادشاہوں کا بادشاہ، جس کو چاہے ملک دے دے، جس سے چاہے ملک چھین لے، جس کو چاہے عزت دے، جس کو چاہے ذلیل کر دے، ساری بھلائی تیرے ہی ہاتھ میں، تو ہر چیز پر قادر ہے۔ تو عزت دینے والا اللہ، ذلیل کرنے والا اللہ، دینے والا اللہ، لینے والا اللہ، تمام چیزوں کا مالک اللہ ہے، ہر چیز پر قادر ہے۔ تو اللہ ہی نے عزت دی ہے، اللہ ہی نے شہرت دی ہے، اللہ ہی نے مال دیا ہے، تو اگر ہم کسی سے جلتے ہیں، حسد کرتے ہیں، تو گویا کہ اللہ کی تقسیم پر ہم راضی نہیں ہیں۔ سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 71۔ واللہ فضل بعضکم علی بعض فی الرزق، اللہ نے تم میں سے بعض کو بعض پر روزی روٹی کے معاملے میں فضیلت دی ہے۔ اگر کوئی آدمی جلتا ہے، حسد کرتا ہے، دل کے اندر کسی کی نعمت کو چھن جانے کی تمنا کرتا ہے اور وہ یہ لگا ہوا ہے کہ سامنے والے کی نعمت چھن جائے، بدنام ہو جائے، وہ روڈ پر آ جائے، اس لیے وہ ہنستے رہتا ہے، مذاق کرتا ہے۔ اگر بھائی کو تکلیف ہو تو جم گھٹے میں جاتا ہے، مذاق اڑاتا ہے، جی نہیں، اچھے مومن کی نشانی نہیں ہے۔ حسد اور جلن یہ کرنا کس کی نشانی ہے؟ یہ مومن کی نشانی نہیں ہے، کافروں کی نشانی ہے، اللہ کا انکار کرنے والوں کی نشانی ہے، یہودیوں کی نشانی ہے۔ اور اگر آدمی کسی سے جلتا ہے، حسد کرتا ہے کہ بچہ اتنا آگے بڑھ گیا، اس کے ماننے والے اتنے لوگ ہیں، تو حق سے محروم ہو جاتا ہے۔ اچھا وہ میرے خاندان کا نہیں ہے اس لیے میں اس کی بات نہیں مانوں گا، اچھا وہ صدر بن گیا، وہ سیکرٹری بن گیا، میرا خاندان کتنا اونچا ہے، میرا نام کتنا زیادہ ہے، میرے پاس دولت کتنی ہے، جی نہیں، اللہ جس کو چاہے عزت دے دے، جس کو چاہے نواز دے۔ تو اگر حسد کریں گے تو بڑا نقصان ہوگا۔ سورہ زخرف سورہ نمبر 43 آیت نمبر 31 و 32۔ وَقَالُوا لَوْلَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنَ عَلَىٰ رَجُلٍ مِّنَ الْقَرْيَتَيْنِ عَظِيمٍ أَهُمْ يَقْسِمُونَ رَحْمَتَ رَبِّكَ
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخرية ورحمة ربك خير مما يجمعون. ان لوگوں نے یہ کہا کہ یہ قرآن کریم دونوں شہر میں سے یعنی مکہ اور طائف دونوں شہروں میں سے ایک آدمی کے اوپر کیوں نہیں اتارا گیا، یہ قرآن کریم دونوں شہروں میں سے ایک شہر کے آدمی پر کیوں نہیں اتارا گیا، طائف کے عروہ بن مسعود پر، مکہ کے ولید بن مغیرہ پر کیوں نہیں قرآن اتارا گیا، یہ یتیم پر اتارا گیا، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کافروں نے حسد کیا. بھائی اللہ جس کو چاہے نبیوں کا سردار بنا دے، نبوت کا تاج پہنا دے، اللہ جس کو چاہے عزت دے دے، جس کو چاہے ذلیل کر دے، تو خاندان کے بعد کیا ہے؟ قریش کے لوگ، اچھا ان کا خاندان بڑھ گیا، نبی اس کے اندر آ گئے، تو جلنا نعمتوں سے محروم کر دیتا ہے، فائدہ نہیں اٹھا پاتے کوئی. بھائی جی میرے خاندان کا نہیں ہے، آج کل دیکھ لیجئے کیا ہو رہا، جی میرے علاقے کا نہیں ہے، جی نہیں وہ میرے اسٹیٹ کے نہیں ہیں مولوی صاحب، تو ان کی تقریر کہاں کو سننے کا، جی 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 نہیں میرے خاندان کے کہاں ہیں تو میں ان کو بڑا کیسے مانوں، اچھا وہ پڑھے ہوئے ہیں تو کیا ہوا، میں جاہل ہوں تو کیا ہوا، میرے پاس پیسہ ہے، میرا رنگ گورا ہے، میں کالا تھوڑے نہ ہوں، میرے پاس اتنی دولت ہے، دولت زیادہ اہم ہے یا علم زیادہ اہم ہے، سمجھے آپ. تو لوگ کیا کرتے، فائدے سے محروم ہو جاتے ہیں. تو جہاں حسد کریں گے، جلن دل کے اندر لائیں گے، فائدہ نہیں اٹھا پائیں گے. یہ یہودیوں کی نشانی ہے. سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 54، ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمۃ وآتیناہم ملکا عظیما. وہ حسد کرتے ہیں لوگوں سے، جلتے ہیں جو ہم نے ان کو فضیلت دے رکھی ہے، ہم نے اس سے پہلے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان میں کتاب اور حکمت دی ہے اور بادشاہت بھی دی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہودیوں کا جلنا یہ صحیح نہیں ہے. بھائی بنی اسرائیل میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آئے، اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان میں بہت سارے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آئے، اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان سے اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے اور نبیوں کے سردار بن گئے تو جلنے کی بات کیا ہے؟ ان کو تو خوش ہونا چاہیے تھا، کیونکہ حق بات مل رہی ہے، کیونکہ حق بات نصیب ہو رہی ہے، حق مل رہا ہے تو حق کو لینے میں حرج کیا ہے؟ بھائی دلیل پختہ ہونی چاہیے. تو حسد کرنا، جلنا فائدے سے محروم کر دیتا ہے. اس لیے آپ دیکھیے گا پوری تاریخ پڑھ جائیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کتنے یہودی لوگ، جوس لوگ اسلام قبول کیے، کتنے اگر گنیں گے تو گنتی کے چند افراد ہوں گے، 10-20 سے زیادہ نہیں ہو سکتے. یہ حسد اور جلن کی وجہ سے تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسماعیل کے خاندان میں کیوں آئے، علیہ الصلاۃ والسلام اسحاق علیہ الصلاۃ والسلام کے خاندان میں سے کیوں نہیں آئے؟ تو انہوں نے فائدہ نہیں اٹھایا. تو فائدہ نہیں اٹھائیں گے تو نقصان کس کا ہوگا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نقصان ہوا، نقصان یہودیوں کا ہے، عیسائیوں کا ہے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانیں گے ان کا نقصان ہے، جو مانیں گے ان کا فائدہ. ابو جہل نے نہیں مانا، ابو لہب نے نہیں مانا، تو کس کا نقصان ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نقصان ہے، خاندان کی وجہ سے نہیں مانا. جی میرے خاندان کا نہیں، میرے قبیلے کا نہیں، میرے نام سے نہیں. تو جلنا، حسد کرنا فائدے سے محروم کر دیتا ہے. حسد کے بہت سارے نقصانات ہیں، ایک نقصان یہ بھی ہے کہ حسد اور جلن، جلیسی، یعنی سامنے والے کی نعمت چھن جائے، ایک بڑی آزمائش ہے، بڑی آزمائش ہے. اچھے خاصے پڑھے لکھے لوگ اس برائی میں مبتلا ہیں. کسی آدمی کا نام آ جائے، ماشاءاللہ کسی کی تقریر سننے کے لیے بہت سارے لوگ آتے ہیں، بھائی اللہ جس کو توفیق دے دے، اور کسی کی تقریر سننے کم لوگ آتے ہیں، تو کم لوگ جو آتے ہیں تو وہ مولانا صاحب دوسرے مولانا کی برائی بیان کرتے، برائی بیان کرنا ہے، یا کسی کا نام زیادہ لیتے ہیں تو دوسرے کی برائی کرنا ہے، کس نے کہا ہے؟ اور حسد اور جلن اکثر دلوں میں ہے، زیادہ تر دلوں میں ہے، ایک بڑی آزمائش ہے، بہت کم لوگ ہیں جو اس سے بچ پاتے ہیں. آئیے ایک حدیث پر غور کرتے ہیں، بڑی پیاری حدیث ہے، اور اپنے دل کو صاف کر لیجئے. کوئی بھی رہے، یہ عام بات میں کر رہا ہوں، کوئی بھی رہے، کسی کی نعمت چاہے جیسی بھی نعمت ملی ہو، یہ اللہ کی طرف سے ہے. ایک حدیث ہے مسند احمد، حدیث نمبر 12697، 12697، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یطلو علیکم الان رجل من اہل الجنہ، لوگو دیکھو جنتی آدمی آ رہا ہے. ایک صحابی کو دیکھا، وضو بنا کر آئے ہوئے ہیں، جوتا لے کر آئے ہوئے ہیں یا چپل لے کر آئے ہوئے ہیں، اور مسجد کے اندر آئے. اسے یہ پتا چلا جوتا چپل جو ہے مسجد کے اندر رکھنے کا، باہر رکھیے گا تو کبھی کبھی کچھ چور لوگ بھی مسجد کے اندر آ جاتے ہیں اور نئے جوتے چپل کو اٹھا کے لے جاتے ہیں،
نماز پڑھنے آئے کہ چوری کرنے آئے؟ تو جوتا چپل وغیرہ مسجد کے اندر رکھنے کا، وہاں رکھیں گے تو ذرا نگاہ کے سامنے اگر جوتے چپل ہیں تو نماز میں بھی ذرا مزہ آئے گا، ورنہ دل اٹکا رہے گا، کیا معلوم کون لے گیا۔ تو وہ صحابی جو ہیں مسجد کے اندر آئے، وضو بنائے ہوئے تھے، جوتا یا چپل لے کر آئے، تو لوگوں نے دیکھا اچھا یہی جنتی ہیں، بولے ہاں جنتی ہیں۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یطلو علیکم الان رجل من اہل الجنہ، لوگوں دیکھو جنتی آ رہے ہیں۔ دوسرے دن فرمایا، پھر وہی صحابی آئے، وضو بنائے ہوئے ہیں، پانی ٹپک رہا ہے، آئے نماز پڑھے چلے گئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسرے دن فرمایا یطلو علیکم الان رجل من اہل الجنہ، لوگوں دیکھو جنتی آدمی آ رہا ہے۔ اب تین مرتبہ تعریف ہو گئی، نام ہی سے تو لوگ جلتے ہیں۔ اچھا سیٹھ نے ان کا نام لے لیا، اس کے خلاف بھڑکاتا ہوں، اس لیے آپ دیکھیے گا کمپنی کے اندر بھڑکاتے رہتے، اوہ اس کا نام لے لیا، بتاتا ہوں، کان بھر دیتے۔ اور اکثر سیٹھ لوگ کان کے بڑے پتلے ہوتے ہیں، پتلے اس معنی میں پتلے ہیں تو بڑا اچھا ہے کہ ہاں بھائی سب کی سننے کا جو حق ہے وہ بولنے کا، لیکن اس معنی میں پتلے ہوتے کہ اپنے خیر خواہ کو سمجھ ہی نہیں پاتے کہ ہمارا اصلی خیر خواہ کون ہے، یہ ہر جگہ چل رہا ہے۔ اس لیے ایک دوسرے کے خلاف بھڑکانا، ایک دوسرے کے عہدے کو چھین لینا، نام کو نیچا کر دینا، بے عزت کرنا چل رہا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کا ذکر کیا اور کہا، تین مرتبہ کہا وہ جنتی ہے۔ ایک صحابی ہیں عبداللہ بن عمرو بن عیاس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو خواہش پیدا ہوئی کہ یہ جنتی کیوں ہیں، کیوں جنتی؟ ہمارے اندر بھی یہ خواہش ہونی چاہیے کہ فلانے کے اندر جو خوبی ہے، کوالٹی ہے، ہم اس کو حاصل کریں، نہ کہ ہم اس کے نام سے جلتے رہیں۔ لیکن کیا چل رہا ہے؟ جی نہیں، مجھ سے اچھا کون ہو سکتا ہے، میں ہی سب سے اچھا ہوں، میں خراب نہیں ہوں، دوسرے خراب ہیں، میری محنت سب سے بڑی محنت ہے، بقیہ کسی کی کوئی محنت نہیں ہے، میں ہی اچھا کام کر رہا ہوں۔ اللہ توبہ، اللہ کی پناہ، اس سے بچیے۔ عبداللہ بن عمرو بن عیاس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوئی، چلو چل کے دیکھتے ہیں، جلنا شروع نہیں کیا، گئے گھر، گئے مہمان بنے، تین دن مہمان رہے، مہمان نوازی ہونی چاہیے، تین دن رہے، رات بھر رہے، دیکھتے رہے کہ یہ صحابی جنتی ہیں، کیا کام کرتے ہیں کہ جنتی ہیں۔ بھائی پانچ ٹائم کی نماز وہ بھی پڑھتے ہیں، میں بھی پڑھتا ہوں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا کہ یہ جنتی ہیں، کیا کوالٹی ہے، کیا خوبی ہے، خوبی کو دیکھنا ہے، لینا ہے، نہ کہ جلتے رہنا ہے۔ پہلی رات پوری رات گزارے، صحابی کو دیکھا کروٹ بدل رہے، اللہ اکبر کہتے، اللہ کی تعریف بیان کرتے، الحمدللہ پڑھتے، فجر کی اذان ہوتی نماز کے لیے چلے جاتے، رات میں الگ سے کوئی نماز پڑھے ہی نہیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جنتی ہیں۔ دوسرے دن پھر رہے، رات بھر دیکھتے رہے، نگاہ اٹھا اٹھا کے دیکھ رہے، چپکے سے دیکھ رہے کہ یہ صحابی جو جنتی ہیں رات بھر کچھ کرتے ہیں کیا، کیوں جنت کا سرٹیفکیٹ ملا ہے۔ پھر وہی حالت، کروٹ بدل رہے ہیں، اللہ کی تعریف بیان کر رہے ہیں، سو جا رہے ہیں، فجر کی اذان ہوتی ہے اور نماز کے لیے چلے جاتے، نیا کچھ نہیں کیا۔ تیسرے دن پھر رکے، رات بھر رہے، میں مسند احمد کی حدیث کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، وہی حالت ہے، کروٹ بدلتے ہیں، اللہ کی تعریف بیان کرتے ہیں، نیا کچھ بھی نہیں کرتے، فجر کی اذان ہوتی ہے نماز کے لیے چلے جاتے۔ تین دن رہنے کے بعد عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، بھائی جا رہا ہوں، پہلے یہ سمجھایا کہ بھائی سن لو، میرے اور میرے باپ کے درمیان کبھی جدائی نہیں ہوئی، بات چیت کبھی بند نہیں ہوئی۔ ایک چیز اور بتاتے ہوئے کہا، بھائی آپ تو جا رہے، ما ہوا الا ما رأیت غیر انی لا اجد فی نفسی لأحد من المسلمین غشا ولا حسدا علی خیر اعطاہ ایاہ، بھائی میرے اندر کوئی خوبی نہیں ہے، آپ نے تو دیکھ ہی لیا تین دن، ہاں لیکن ایک چیز ہے، میں اپنے سینے میں ذرہ برابر کینہ اور حسد، جلن، جلیسی نہیں رکھتا، کسی بھی نیکی پر، بھلائی پر، نعمت پر، کسی بھی بھائی سے جس کو اللہ نے دے رکھا ہے، کوئی بھی نعمت کسی بھی بھائی کو، کسی کو بھی اللہ نے جو دے رکھا ہے، میں ذرہ برابر اس نعمت کے خلاف، اس انعام کے خلاف اپنے دل میں کینہ نہیں رکھتا، میرا سینہ کینے سے پاک ہے، کوئی برائی نہیں۔ میں یہ نہیں کہتا اللہ اس کی نعمت کو ختم کر دے، اس کے نام کو برباد کر دے، اس کو روڈ پر لیا، میرے دل میں ذرہ برابر کچھ نہیں ہے۔ اب غور کریں، عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں،
वो क्या कहते हैं, हाज़िही लती बलगतु बिक वही अल्लती ला नुतीक, मेरे भाई यही तो खूबी है जो मैंने आपके अंदर पाया और मैं अपने अंदर उसकी ताकत नहीं रखता। यानी आपके अंदर कितनी अच्छी क्वालिटी है कि आप किसी के खिलाफ ज़र्रा बराबर दिल में कोई कीना नहीं रखते, उसकी नेमत को ख़त्म करने की कोई तमन्ना नहीं रखते, लेकिन मैं अपने सीने को ऐसा साफ नहीं पाता। देखिए हकीकत का इजहार, इसलिए आदमी को अपने सीने की फिक्र होनी चाहिए कि मेरा सीना कीने से पाक है कि नहीं, मैं किसी के खिलाफ कुछ सोच तो नहीं रहा हूँ, कुछ गलत तो नहीं कर रहा हूँ, तो ये होना बहुत ज़रूरी है। हसद और जलन, जिलेसी एक ऐसी बीमारी है, आप देख लीजिए इसके नुकसान कितने ज़्यादा हैं। हसद और जलन की वजह से भाइयों के दरमियान जुदाई हो जाती है, दो ख़ानदान के दरमियान जुदाई हो जाती है, दो दोस्त के दरमियान जुदाई हो जाती है। अच्छा वो आगे निकल रहा, मैं कैसे निकलूँ। कुछ सालों के बाद आप देखिए कहीं पर किसी का कत्ल हो गया, भाई जलन की वजह से मार दिया कि उनका ही नाम क्यों होगा, मेरा नाम क्यों नहीं होगा। और ये एक ऐसी बीमारी है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये बीमारी मेरी उम्मत में रहेगी, ये पिछले लोगों की बीमारियों में से एक बीमारी है। एक हदीस के अंदर आया, सुनन तिर्मिज़ी किताब सिफ़तुल क़ियामा किताब नंबर 35 हदीस नंबर 2510 2510, सही हदीस है ये, दब्बा इलैकुम दाउल उममी क़ब्लकुम अलहसद वल बग़्दा, तुम्हारे अंदर पिछले लोगों की दो बुराई पाई जाएगी, हसद जिलेसी यानी सामने वाले की नेमत छिन जाए, कीना, कीना मतलब दिल में कीना रखना। अच्छा साल भर पहले आपने फलानी जगह पे मुझे ये बात कही थी कि नहीं कही थी, अरे भाई साल भर पहले का वो भूल गया ना। अच्छा 5 साल पहले आपने सबके सामने मुझे टोका था कि नहीं टोका था, अरे भाई 5 साल से आप दिल में रखे हुए हैं, हार्ट के पेशेंट हो जाएंगे। अब 10 साल पहले क्या कहा, 5 साल पहले क्या कहा, अच्छा फलानी जगह पे आपने कुछ कर दिया था मेरे खिलाफ, यही यकीना, ठीक है मैं बताता हूँ अगर मौका मिल जाएगा तो दिखाता हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दो बीमारी ऐसी है जो मेरी उम्मत के अंदर कूट कूट कर भरी है और ये पाई जाएगी। आगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ही अल हालिका, ये बीमारी जिसके अंदर पाई जाए वो आदमी बर्बाद हो जाएगा, उसको ये बीमारी बर्बाद कर देगी। दिल को सीने को वो कीने से भरा हुआ रखा है, माफ़ नहीं करता है, दूसरे की नेमत को छिंजाने की तमन्ना करता है और अपनी नेमत खुद उसके पास रहे उसके बारे में चाहता है, ये चीज़ उसको बर्बाद कर देगी। आगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ला अकूल तहलिकु शार वलाकिन तहलिकु दीन, मैं ये नहीं कहता ये बीमारी मूढ़ देगी यानी बालों को मूढ़ देगी, बल्कि ये दीन को बर्बाद कर देगी। ये दो बीमारी जिसके अंदर आ गई उसका दीन बर्बाद हो गया, यानी दूसरे की नेमत छिन जाए और छोटी छोटी बात को वो दिल में बसा करके रखता है, फलाने मुझको ऐसा बोल दिया तो उसने ऐसा टोक दिया। अब घर के अंदर भी आप देखिए क्या चल रहा है, अच्छा फलाने दिन सास ने ये कहा तो बहू ने ये कहा तो देवरानी ने ये कहा तो महारानी ने ये कहा तो जेठानी ने ये कहा तो पड़ोसन ने ये कहा, अरे भैया माफ़ करो ना ये क्या दिल में रखे हुए हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो चीज़ दीन को बर्बाद कर देगी। नाज़रीन इकराम, हसद के सिलसिले में बात चल रही है और ये बुराई एक ऐसी बुराई है, एक ऐसी बीमारी है जो अक्सर लोगों के दिलों में है दूसरे की नेमत को देखकर। इसलिए अपने सीने को कीने से पाक रखिए, अल्लाह से दुआ करते रहिए। इंशाल्लाह आइंदा नशिस्त में भी ये सिलसिला चलता रहेगा, ज़रूर देखिए ताकि हमारा सीना कीने से पाक हो जाए। अल्लाह हम सब के सीने को कीने से पाक कर दे, आमीन। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व आलिही व सहबिह अजमईन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।